نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة ياسين کی آیت نمبر 13 تا آیت نمبر 19 سورة یاسین کی آیت نمبر 3 میں رسالت کا بیان تھا وہاں پہ ارشاد فرمایا کہ انک لمن المرسلین کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے رسولوں میں سے ہیں اب رسالت کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال کے ذریعے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو تسلی دی ہے کیونکہ کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرتے تھے اور آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو ایذائیں اور تکلیفیں دیا کرتے تھے تو اللہ تبارک و تعالی نے مثال کے ذریعے سے تسلی دی کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے بلکہ اللہ کے ہر نبی کے ساتھ لوگوں نے مشرکین نے ایسا ہی سلوک کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ایک بستی کا ذکر فرمایا کہ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کے سامنے ایک بستی والوں کی مثال بیان فرمائیں اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ جبکہ اس بستی میں اللہ کے بھیجے ہوئے ان کے پاس آئے یہ بھیجے ہوئے کون تھے اس بارے میں مفسرین کرام میں اختلاف ہے کہ کیا یہ بھیجے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی تھے یا کسی اللہ کے نبی نے ان کو بھیجا تھا اپنا نمائندہ بنا کر پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو کو بھیجا اس بستی والوں کی طرف اور پھر بعد میں ان دو کی تائید کے لیے تیسرے کو بھی بھیجا مفسرین کرام کی عام رائے تو یہ ہے کہ یہ دو حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول نہیں تھے بلکہ کسی اللہ کے رسول تھے یعنی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وقت کے رسول کسی دوسرے مقام پر موجود ہوں اور انہوں نے اپنے دو شاگردوں کو کسی خاص بستی کی طرف دعوت دینے کے لیے بھیجا ہو اور پھر اکثر حضرات یعنی مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ غالب گمان یہی ہے کہ وہ حضرات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری تھے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حکم سے ہی وہ اس بستی کی طرف تبلیغ کے لیے آئے تھے لفظ رسول کو اگر دیکھا جائے تو احادیث مبارکہ میں اس کی مثالیں ملتی ہیں ایک تو رسول وہ جو اللہ کے رسول ہیں یعنی اللہ کے بھیجے ہوئے رسول اور پھر اللہ کے رسول کے رسول حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بیعت لی تو مدینہ منورہ واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین سے بھی بیعت لینے کا ارادہ ظاہر فرمایا
اور اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو خواتین کے پاس بھیجا۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خواتین کے مجمع میں آ کر فرمایا، انا رسول رسول اللہ، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول ہوں۔ اور اس طرح روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایرانیوں کے سامنے اپنا تعارف ان الفاظ میں کروایا تھا کہ انا قد ارسلنا، یعنی ہمیں اللہ کے رسول نے اپنا نمائندہ بنا کر تمہارے پاس بھیجا ہے، تو ہم اللہ کے رسول کے رسول بن کر آئے ہیں۔ تو مفسرین حضرات کے اختلاف کو دیکھتے ہوئے معلوم ہوتا ہے کہ یہاں دونوں امکان موجود ہیں، یعنی یہ بھی ممکن ہے کہ کسی بستی میں اللہ نے ایک ساتھ دو رسول مبعوث فرمائے ہوں، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام دونوں کو اکٹھا مبعوث فرمایا گیا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ دو اصحاب کسی اللہ کے رسول کے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نمائندہ بن کر اس بستی کی طرف گئے ہوں۔ بعض مفسرین نے ان کے نام بھی نقل فرمائے ہیں، فرماتے ہیں ایک کا نام صادق تھا، دوسرے کا نام صدوق تھا، اور تیسرے کا نام شلوم بیان کرتے ہیں۔ یہاں پر لفظ قریہ استعمال کیا گیا ہے، قریہ چھوٹی بستی کو بھی کہا جاتا ہے اور بڑے شہروں پر کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ مکہ مکرمہ اور طائف جیسے بڑے شہروں کے لیے بھی قرآن حکیم میں قریہ کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اور جس بستی کی طرف ان رسولوں کو بھیجا گیا تھا، فرماتے ہیں کہ وہ بستی انطاقیہ کی بستی ہے جو کہ ملک شام میں واقع ہے اور مشہور و معروف بستی ہے۔ فرماتی ہیں کہ اس بستی کو ابتدا میں سکندر اعظم نے آباد کیا تھا، یعنی اس کے زمانے میں یہ آباد ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد یہ بستی ویران ہو گئی اور پھر بعد میں اس کو دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے بھیجے ہوئے مبلغین یہاں پہ آئے تو ان کی تبلیغ سے کچھ لوگ ایمان لے آئے۔ آگے آیت نمبر 20 میں ایک ایسے ہی مومن کا ذکر آ رہا ہے، وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى، اس شخص نے مرسلین کی تائید کی تھی جس کی پاداش میں اسے شہید کر دیا گیا۔ تو اسی واقعے سے متعلق فرمایا، اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا، جبکہ ہم نے بھیجا اس بستی میں دو مرسلین کو تو اس بستی والوں نے دونوں کو جھٹلایا، فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، پھر ہم نے تیسرے کو بھیجا پہلے دو کی تائید کے لیے۔ کسی بھی کام کی تکمیل کے لیے تائید کا ہونا بھی ضروری ہوتا ہے، اور اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں عرض کیا تھا کہ میرے بھائی ہارون کو میرا نائب بنا دیجئے، سورۃ طہٰ میں ہے، وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي، اور میرے کام میں اسے میرا شریک بنا دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور حضرت ہارون علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی۔ تو حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معاون بنے اور معید بنے۔ تو جب وہ مرسلین اس بستی میں پہنچے، فقالوا انا الیکم مرسلون، تو کہنے لگے ہم تمہاری طرف بھیجے ہوئے ہیں اور تمہیں اللہ کا پیغام سنانے کے لیے آئے ہیں۔ جب انہوں نے یہ بات کہی تو بستی والوں نے اس کے جواب میں کہا، قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، کہ نہیں ہو تم مگر ہمارے جیسے انسان، تم بھی تو ہماری طرح کے انسان ہو، تمہارے سروں پر کون سے تاج پڑے ہوئے ہیں، تمہیں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں جو تم دعویٰ کر رہے ہو۔ اکثر کفار اور مشرکین قبول حق سے اس وقت اس لیے بھی پیچھے رہے کہ وہ انبیاء علیہ السلام کی بشریت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، یعنی کسی بشر کو اللہ کا نبی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔
सूरत बनी इसराइल में फरमाया हुमा मना الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا رسولا, कि जब भी लोगों के पास अल्लाह के नबी हिदायत लेकर आए तो उन्होंने यही कहकर इनकार कर दिया कि अल्लाह ने एक इंसान को रसूल बनाकर भेजा है, और वो ये भी कहते थे, सूरतुल फुरकान में है, मारी हाज़र रसूल याकुलु तआम व यमशी फिल अस्वाक, ये कैसे रसूल हैं जो खाते हैं पीते हैं बाजारों में चलते फिरते हैं। तो जो रिसालत का इनकार करने वाले थे उनका एक एतराज़ तो ये होता था कि नबी इंसान नहीं होना चाहिए, और दूसरा उनका ये होता था एतराज़ कि अगर इंसानों में से अल्लाह तबारक व ताला ने रसूल मुकर्रर करना ही है तो फिर किसी बड़े आदमी को रिसालत का ताज पहना दिया जाए। मुशरिकीन मक्का भी यही कहते थे कि हम इनको नबी कैसे मान लें, इनके पास माल और दौलत नहीं है, कोठी बंगला नहीं है, नौकर चाकर नहीं है, बागात नहीं है, महल्लात नहीं है। और वो कहते थे, सूरत ज़ुख़रुफ़ में है कि लौला नुज़िल हाज़ल क़ुरआन अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम, ये कुरान मक्के और ताइफ की बस्तियों में से किसी बड़े आदमी पर क्यों नाजिल नहीं हुआ। अक्सर अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ ये मामला पेश आता रहा। तो जिस बस्ती की तरफ उन दो रसूलों को भेजा गया बस्ती वालों ने भी उनका इनकार कर दिया और कहने लगे वमा अंज़ल अर्रहमान मिन शय, खुदा रहमान ने कोई चीज़ नाजिल नहीं की, तुम्हारा दावा गलत है कि तुम अल्लाह की तरफ से आए हो और तुम्हें अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत को तस्लीम करने और तस्लीम कराने का हुक्म दिया है। इन अंतुम इल्ला तकज़िबून, नहीं हो तुम मगर झूठ बोलते। उसके जवाब में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के उन हवारियों ने जो आए थे या वो अल्लाह के नबी थे, उन्होंने कहा क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून, हमारे परवरदिगार जानते हैं कि हम बेशक तुम्हारी तरफ भेजे हुए हैं। उन्होंने इस मामले में अल्लाह तबारक व तआला की गवाही पेश की और बताया कि हम भेजे हुए हैं, हम झूठ नहीं बोल रहे, और साथ ही फरमाया वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन, और हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है कि हम अल्लाह का पैगाम खोल कर पहुँचा दें, उसके बाद ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इस दावत को कबूल करते हो या नहीं। किसी को पकड़ कर ज़बरदस्ती ईमान में दाखिल करना ये हमारे इख्तियार में नहीं है और न ही हमारी ये ड्यूटी है, हम तो सिर्फ अल्लाह का पैगाम पहुँचाने वाले हैं। आगे से उन लोगों ने जवाब दिया क़ालू इन्ना तत्वयरना बिकुम, कहने लगे हम तुम्हें माज़ल्लाह मनहूस समझते हैं और तुम्हारी वजह से बुरा शगुन लेते हैं, तुम जब से हमारी बस्ती में आए हो बारिश रुक गई है, कहत पड़ गया है, घर घर में तुम्हारी वजह से इख्तलाफात पैदा होने लगे, लड़ाई शुरू हो गई, अनाज की किल्लत होने लगी, पानी में कमी आने लगी, ये तुम्हारी नहूसत है जो हम देख रहे हैं, यानी हम तुम्हें अपने लिए फाल बद समझते हैं, तुमने आकर हमारे महबूदों के ख़िलाफ़ जो बातें करनी शुरू कर दी हैं इसकी वजह से हमें अंदेशा है कि इसकी नहूसत कहीं हम पर न पड़ जाए और इसकी पादाश में कहीं हम अल्लाह की गिरफ्त में न आ जाएं। पुराने ज़माने में लोग खसूसन मुशरिकीन परिंदों से शगुन लिया करते थे। मुशरिकीन अरब में दस्तूर था कि जब किसी अहम काम के इरादे से निकलना होता था तो किसी परिंदे को उड़ाते, अगर वो दाएं तरफ को उड़ता तो जान लेते कि उनका ये सफ़र और उनका ये काम मुबारक है, बरकत वाला है, और जिस काम के लिए जा रहे हैं वो काम उनका हो जाएगा। और अगर परिंदे को उड़ाया जाता और परिंदा बाएं तरफ को हो जाता या बाएं तरफ को उड़ने लगता तो फिर समझते थे कि उनके हालात ठीक नहीं हैं, लिहाजा काम करने में फ़ायदा नहीं होगा, सफ़र करने में बरकत नहीं होगी, तो लिहाजा वो अपना इरादा छोड़ देते थे। और हिंदुओं में भी इस किस्म का वहम पाया जाता है, वो अगर सुबह सवेरे घर से निकलते हैं और सामने काले रंग का कुत्ता आ जाए या काले रंग की बिल्ली आ जाए तो उससे बुरा शगुन लेते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शगुन से मुतअल्लिक़ फरमाया अत्तय्यरतु मिन अश-शिर्क, कि शगुन लेना शिर्क की एक किस्म है।
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا بھی منقول ہے کہ آپ فرمایا کرتے تھے اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، اے پروردگار خیر آپ ہی کی طرف سے ہے، یعنی خیر آپ ہی کی خیر ہے اور شگون آپ ہی کا شگون ہے اور اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان مبارک ہے کہ اس قسم کا شگون شیطانی وہم ہوتا ہے، اور ایمان والوں کو چاہیے کہ اپنے دلوں کو اس قسم کے توہمات سے پاک اور صاف رکھیں۔ ہر چیز کا اختیار اللہ تبارک و تعالی کے پاس ہے۔ کچھ لوگ فال نکالتے ہیں اور کچھ تو قرآن پاک سے فال نکالتے ہیں، احتیاط کرنی چاہیے ایسی باتوں سے۔ تو اس بستی والوں نے دعوت و تبلیغ کے لیے آنے والوں کو دھمکی دیتے ہوئے کہا لئن لم تنتہوا لنرجمنکم، اگر تم اپنی اس تبلیغ سے باز نہیں آؤ گے تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دیں گے، ولیمسنکم منا عذاب علیم، اور اپنی طرف سے تمہیں سخت دردناک سزا دیں گے۔ مرسلین نے ان کو جواب دیا قالوا طائرکم معکم، وہ کہنے لگے کہ تمہارا شگون اور تمہاری نحوست تمہارے ہی سر پہ ہے، تمہارے اعمال بد کی وجہ سے ہی تم پر نحوست چھائی ہوئی ہے کہ تم قحط میں مبتلا ہو، لڑائی جھگڑے میں مبتلا ہو۔ یہ نحوست اللہ کے پیغام کے پہنچنے کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ تمہارے کفر، شرک اور اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ ہے۔ آئین ذکر تم، کیا یہ باتیں تم اس لیے کہتے ہو کہ ہم تمہیں نصیحت کرتے ہیں؟ کیا ہم تمہاری ان باتوں کو سن کر اپنا فرض چھوڑ دیں، دعوت دینا چھوڑ دیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ نحوست تو تمہاری اپنے اعمال ہی کا نتیجہ ہے۔ بل انتم قوم مسرفون، حد سے بڑھنے والے تم ہی لوگ ہو، نہ تمہارا قول ٹھیک ہے، نہ تمہارا فعل ٹھیک ہے، نہ تمہارے اخلاق درست ہیں، نہ تمہارا عقیدہ ٹھیک ہے، سب کچھ تمہارا بگڑا ہوا ہے۔ تو ان لوگوں نے اللہ کے بھیجے ہوئوں کے ساتھ بڑی سختی کی اور ان کو آزمائش میں ڈالا۔ اور پھر اس مرد مومن کا ذکر بھی آگے آ رہا ہے جو ان مرسلین کی حمایت میں آیا اور لوگوں نے اس کی جان لے لی، مگر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بلند مرتبہ عطا فرمایا اور اس کا تذکرہ قرآن حکیم میں کر دیا، جو قیامت تک ان کا ذکر خیر ہوتا رہے گا جب تک قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی رہے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔